इंतज़ार की घड़ियां अब ख़त्म होने को हैं। फ़रद अब्बास शाह साहब कुछ ही लम्हों में आपके दरमियान होंगे, लेकिन उनके बुलाने से पहले उनके बारे में चंद अल्फाज मैं बयान करना चाहता हूँ। जो अदीब हजरात ये वो लोग हैं जो दिन रात की मेहनत शाका से अपना फ़न पारा तहलीक करते हैं और खून जिगर को लफ्ज़ों की शक्ल देकर अपने माहौल की तर्जुमानी करते हैं। ये वो इंसान हैं जो दामन मशक्क़त में पलते हैं, जहाँ सोता है और ये आबियारी को निकलते हैं। मैंने शाह साहब के फ़नी शहपारों का मुताला किया, उनकी असालीब की नगमा सराई को करीब से सुना। शाह साहब के किरदार की हमआहंगी अहले फ़िक्र व नज़र में इनकी महबूबियत और मकबूलियत का राज है। इनका शेर समात के दरवाज़े पर दस्तक देता है और चुपचाप दिल की तहों में उतर जाता है। शाह साहब का सबसे बड़ा मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ, एक शायर, एक पर्सनालिटी और बहुत सा टैलेंट, स्पोर्ट्समैन, और सबसे बड़ी बात इन्होंने सूद को ख़त्म करने के लिए एक बहुत बड़ी चैरिटी का आगाज़ किया है। मैं समझता हूँ कि वो ख़ुद इसको आपके सामने बयान करेंगे ताकि हम इनके साथ शाना बशाना इस चैरिटी में इनका हाथ बढ़ाएं। और शायरी तो ये कर ही रहे हैं, इसके अलावा ये एक स्पोर्ट्समैन, एक चैरिटी, एक दर्द रखने वाला। वो कहते हैं कि ज़िंदगी अपने लिए जीना कोई बात नहीं, खून गर रगों में है रवां तो कुछ भी नहीं। ऐसा दरिया जो करे अपनी ही जड़ें सैराब, तपते सहरा की तरह खुश और दिशना है। रोशनी जो करे अपने ही घर को रोशन, वो सहर शब के अंधेरों की तरह काली है। रूह पे एक दाग एक गाली है। दोस्तों, जिंदगी एक नेमत रब्बानी है, आओ इसकी ताज़ीम करें, थोड़ा थोड़ा औरों में भी तकसीम करें। तो आपकी भरपूर तालियों में जनाब फरहद शाह साहब से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं, प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहालियान बर्मिंघम का बहुत शुक्रिया कि आप लोग इतनी देर तक इतनी मोहब्बत से बैठे हैं। हमारे आज के मेहमान डॉक्टर साहब और हुमा प्राइस साहिबा सदर इतना अच्छा बोले हैं कि वो शेरों से भी अच्छा इन्होंने वो, मैं ये कहूँगा कि अल्फाज और इनकी बात और गुफ्तगू और टाइम का भी एहसास। तो आज की तकरीब तो इतनी खूबसूरत है और इतना रज़िया इस्माइल और ये गज़ल साहिबा आपा सब लोग, इस्माइल साहब भी बैठे हैं, ये मेरे बेली भी हैं, प्यारे हैं। और सुहेल साहब का शुक्रिया, अपने हमारे सागर साहब, सारे दोस्त, मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने मुझे इज़्ज़त दी, प्यार दिया और इस मोहब्बत से यहाँ अभी तक बैठे हैं। मुरवत भाई ने आते ही जो हौसला दिया है वो मेरे लिए बड़ी ताकत है। मैं फ़र्ज़ फाउंडेशन के बारे में ज़्यादा मैं कोई बात नहीं करना चाहता, आप थक गए हैं मुझे पता है। और आप इसको अगर नेट पे देख लेंगे, गूगल पे जाके फ़र्ज़ फाउंडेशन लिखेंगे तो, या हमारे पास आएँ, हम आपको दिखाते हैं। ये सबसे बड़ी बात ये है करके दिखाया जाए। बस एक शायर पागल दीवाना निकला है दुनिया से टकराने के लिए कि गुर्बत जो है वो गरीब को मकरूज़ करने से दूर नहीं होगी, उसे पार्टनर बनाने से दूर होगी। आप गरीब के नफ़ा नुकसान में शामिल हों, वो आपके नफ़ा नुकसान में शामिल हो, तो अल्लाह बरकत देगा इंशाअल्लाह। और भी बहुत सारी बातें हैं जो गोरों से करने की हैं और मैं कर रहा हूँ, और इंशाअल्लाह इनको इनका क्राइसिस ही समझा देगा कि अब सूद की इकॉनमी और करेंसी की मैनिपुलेशन जो है उससे अब बात नहीं बनेगी, अब कहीं और कुछ करना होगा। तो जनाब बात ये है कि डॉक्टर साहब ने बड़े शायरों के हवाले से मुझे एक बात याद आ गई कि डॉक्टर साहब थे तो अपना निकाह नामा निकाला हुआ और फिर रहे थे बड़े बेचैन कमरे में, इधर से उधर जा रहे, इधर से उधर। बेगम देख रही है कि आज कुछ तेवर भी मुख्तलिफ हैं और परेशान है डॉक्टर। चाय पी, फिर फिरने लग गए, फिर खाना खाया, फिर वही देखे जा रहे हैं डॉक्टर। तो बेगम ने कहा कि क्या हो गया है आपको? निकाह नामा ये एक निकाल लिया है, खैरियत तो है,
کہتے ہیں ایکسپائری ڈیٹ دیکھ رہا ہوں، مل نہیں رہی۔ دیوانے ہم بھی ہیں، دیوانے آپ بھی ہیں، اور دل آپ کے پاس بھی ہے، بس ایکسپائری ڈیٹ ڈھونڈتا رہتا ہے۔ تو کچھ شعر کہ ہزار دکھ مجھے دینا مگر خیال رہے، میرے خدایا میرا حوصلہ بحال رہے۔ ہزار دکھ مجھے دینا، ہزار دکھ مجھے دینا مگر خیال رہے، میرے خدایا میرا حوصلہ بحال رہے۔ انا کی جنگ میں ہم جیت تو گئے لیکن، انا کی جنگ میں ہم جیت تو گئے لیکن، پھر اس کے بعد بڑی دیر تک نڈھال رہے۔ بیکار خیالوں سے لپٹ کر نہیں دیکھا، جو کچھ بھی ہوا ہم نے پلٹ کر نہیں دیکھا، اس ڈر سے کہ کٹ جائیں نہ بینائی کے ریشے، اس ڈر سے کہ کٹ جائیں نہ بینائی کے ریشے، آنکھوں نے تیری راہ سے ہٹ کر نہیں دیکھا۔ اسی سے جان گیا میں کہ بخت ڈھلنے لگے، اسی سے جان گیا میں کہ بخت ڈھلنے لگے، میں تھک کے چھاؤں میں بیٹھا تو پیڑ چلنے لگے۔ اسی سے جان گیا میں کہ بخت ڈھلنے لگے، میں تھک کے چھاؤں میں بیٹھا تو پیڑ چلنے لگے، میں دے رہا تھا سہارے تو ایک ہجوم میں تھا، میں دے رہا تھا سہارے تو ایک ہجوم میں تھا، جو گر پڑا تو سبھی راستہ بدلنے لگے۔ نہ مارتے ہیں مجھے اور نہ جینے دیتے ہیں، یہ کیسے سانپ میری آستی میں پلنے لگے۔ دو شعر اور دیکھیے کہ بدل گئے میرے موسم تو یار اب آئے، غموں نے چاٹ لیا غم گسار اب آئے، یہ وقت اس طرح رونے کا تو نہیں لیکن، یہ وقت اس طرح رونے کا تو نہیں لیکن، میں کیا کروں کہ میرے سوگوار اب آئے۔ گیت لکھے بھی تو ایسے کہ سنائے نہ گئے، زخم یوں لفظوں میں اترے کہ دکھائے نہ گئے، تیرے کچھ خواب جنازے ہیں میری آنکھوں میں، تیرے کچھ خواب جنازے ہیں میری آنکھوں میں، وہ جنازے جو کبھی گھر سے اٹھائے گئے۔ وہ جو ٹل جاتی رہی سر سے بلا شام کے بعد، کوئی تو تھا کہ جو دیتا تھا دعا شام کے بعد، آہیں بھرتی ہے شب ہجر یتیموں کی طرح، سرد ہو جاتی ہے ہر روز ہوا شام کے بعد، اور شام سے پہلے تلک لاکھ سلائے رکھیں، جاگ اٹھتی ہے محبت کی انا شام کے بعد۔ اور شعر دیکھیے کہ لوٹ آتی ہے میری شب کی عبادت خالی، لوٹ آتی ہے میری شب کی عبادت خالی، جانے کس عرش پہ رہتا ہے خدا۔ لوٹ آتی ہے میری شب کی عبادت خالی، جانے کس عرش پہ رہتا ہے خدا شام کے بعد۔ اور مجھ کو ہر روز یہ ہوتا ہے گماں شام کے بعد، آج ہر حال میں جل جائے گی جان شام کے بعد۔
رات بھر غم کے مسلح پہ پڑا رہتا ہوں، رات بھر غم کے مسلح پہ پڑا رہتا ہوں، ہجر دیتا ہے تیرا جب بھی اذاں شام کے بعد، اور اپنی تصویر رکھوں رات کی الماری میں، اپنی تصویر رکھوں رات کی الماری میں، کوئی تو میرا بھی رہ جائے نشان شام کے بعد۔ اور دو شعر اس کے پہلی غزل کے جو انہوں نے سنائی اچھی تھی ماشاءاللہ، کہ تو نے دیکھا ہے کبھی ایک نظر شام کے بعد، کتنے چپ چاپ سے لگتے ہیں شجر شام کے بعد، تو ہے سورج تجھے معلوم کہاں رات کا دکھ، تو کسی روز میرے گھر میں اتر، تو ہے سورج تجھے معلوم کہاں رات کا دکھ، تو کسی روز میرے گھر میں اتر شام کے بعد۔ اور کچھ شعر میں ترنم سے بھی سنا دیتا ہوں۔ یہ منظور صاحب اور عرفان صاحب نے جو اتنی خوبصورت محفل سجائی ہے، تو حصہ بھرپور اپنا میں خان صاحب، اور اجازت ہے نا جی، دو خان صاحبان بیٹھے ہیں نہیں، وہ میں جو اتنے اچھے ماشاءاللہ، یہ گوئیوں نے اتنا سریلا، وہ تو چلو گاتے ہیں، یہ بیٹھی ہیں سریلی اصلی۔ دیکھ لینا کہ کسی دکھ کی کہانی تو نہیں، دیکھ لینا کہ کسی دکھ کی کہانی تو نہیں، یہ جو آنسو ہیں کہیں اس کی نشانی تو دیکھ لینا۔ اور یہ پردیسیوں کے لیے شعر ہے۔ جانتا ہوں کہ شرابوں میں گرا ہوں یارو، جانتا ہوں کہ شرابوں میں گرا ہوں یارو، دوڑ پڑتا ہوں مگر پھر بھی کہ پانی تو نہیں، جس طرح شہر سے نکلا ہوں میں بیمار تیرا، آپ سب کی نظر ہے یہ شعر، جس طرح شہر سے، جس طرح ملک سے نکلا ہوں میں بیمار تیرا، یہ اجڑنا ہے کوئی نقل مکانی، جس طرح شہر سے نکلا ہوں میں بیمار تیرا، یہ اجڑنا، یہ اجڑنا، یہ اجڑنا ہے، یہ اجڑنا ہے کوئی نقل مکانی تو نہیں، دکھ رہی ہے جو مجھے صاف تیری آنکھوں میں، تو نے یہ بات
کہیں مجھ سے چھپانی تو نہیں تو نے یہ بات کہیں مجھ سے چھپانی تو نہیں اس نے چاہا ہے مجھے اپنے خدا سے بڑھ کر میں نے یہ بات زمانے کو بتانی تو سبحان اللہ یہ بات. اور آخری شعر پیشکاروں پہ اجازت چاہوں گا. بھائی واہ ابھی اجازت کہاں. یہ جو ہر موڑ پہ ڈاکٹر صاحب آپ کی نظر یہ جو ہر موڑ پہ